السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي إليه مصائر القلب وعواقب الأمر نحمده على نعم فضله وامتنانه ونير لطفه وبرهانه لم يولد سبحانه ويكون في العز مشاركا ولم يلد فيكون مورثا هالكا ولم يتقدم وقت ولا زمان ولم يتعاوره زيادة ولا نقصان جلت عظمته والصلاة والسلام على سيد أسلم ما في الوجود سر الله في كل موجود نقطة دائرة الوجود صاحب اللواء الحمد والمقام المحمود وبالقاسم وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا أما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني سبحان الله وما أنا من المشركين بصيرة مؤمن عنوان پر یہ آٹھویں تقریر آپ سماعت فرما رہے ہیں اور ظاہر ہے کہ اس سلسلہ فکر کی دو تقریریں اور رہ جاتی ہیں بشرط توفیقات الہی اس امر کی کوشش ہوگی کہ یہ فکر مکمل ہو جائے. آج اپنے آپ کو گزشتہ تقریر سے مسلسل کرتے ہوئے یہ عرض کر دینا ضروری ہے کہ یوں تو ہر انسان اپنے نفس کو بہتر طریقے سے سمجھتا ہے اور اس کی بصیرت خود اس کو پہچنواتی ہے کہ وہ کیا ہے. یہ اور بات ہے کہ وہ اپنے آپ کو بظاہر دوسروں کی نگاہوں میں کسی اور رنگ سے پیش کرے مگر وہ اپنے آپ اپنی ذات اور اپنے نفس کا بہترین مبصر ہے بہترین عالم ہے
وہ جان رہا ہے کہ وہ کس راہ کو اختیار کر رہا ہے. اور اسی پر دلیل تھی سورہ قیامت کی وہ آیت کہ بل الانسان علی نفسہ بصیرۃ ولو القا معاذیرہ. اگرچہ وہ معذرت نامے پیش کرے, اگرچہ وہ عذر تراشے, اگرچہ وہ بہانے ڈھونڈے, مگر انسان اپنے نفس کو بہتر طریقے سے پہچانتا ہے, اس کو اپنی بصیرت حاصل ہے کہ وہ کہاں جا رہا ہے, منشا کیا ہے, مقصد کیا ہے. وہ ممکن ہے ہر اور چیز سے غافل رہے, ہر دوسری چیز سے غافل رہے, مگر کوئی انسان جو دیوانہ نہ ہو وہ اپنی آپ بصیرت تو اس حد تک رکھتا ہے کہ وہ اپنی تنہائیوں میں اس بات کا جائزہ لے کے حقیقت میں اس کا مقام کیا ہے, اس کی منزلت کیا ہے. قرآن مجید کے اس استدلال نے ہم کو بہت سے افکار میں مدد دی, اور ایسا معلوم ہوا کہ یہ صاحب ارادہ انسان, یہ صاحب اختیار انسان, یہ کہ جو اپنے افعال پر قدرت رکھتا ہے, یہ انسان کبھی اپنے رب کی بارگاہ میں عذر خواہی نہیں کر سکتا, نہ کوئی ایسی معذرت پیش کر سکتا ہے کہ پروردگار میں خود نہیں جان رہا تھا کہ میرا مقام کیا ہے, میری منزلت کیا ہے, مجھے کس طرح سے دھوکہ دیا گیا, یا میرے نفس نے کیسے دھوکہ کھایا. ارشاد فرمایا ولو القا معذیرہ, اگرچہ وہ اپنی معذرت پر معذرت پیش کرے, مگر وہ اپنے نفس پر بصیر ہے, اس کو اپنے نفس کی بصیرت حاصل ہے. اس لیے صرف بصیر ہونا, بصیر ہونا مدعائے تقریر نہیں ہے. انسان کا اپنی بصیرت سے باخبر رہنا یہ حاصل تقریر نہیں ہے, حاصل تقریر ہے مومن کا بصیر ہونا. مدعائے تقریر ہے کہ مومن کی بصیرت کیا ہو, صاحب ایمان کی بصیرت کیا ہو, وہ کس طرح سے اپنے آپ کو دیکھے. تو یہی وہ منزل تھی جس پہ کل گفتگو ہو رہی تھی کہ جب مومن اپنا آپ جائزہ لیتا ہے تو اپنے آپ میں پہلی جس کیفیت کو محسوس کرتا ہے وہ یہ کہ کسی تعلق باطن کی وجہ سے, کسی تعلق خاطر کی وجہ سے, کسی کی محبت کی وجہ سے, کسی کی معرفت کی وجہ سے, کسی کے دامن کو تھامنے کی وجہ سے اس میں اتنا استغنا پیدا ہو جاتا ہے کہ وہ ساری دنیا کو خاطر میں نہیں لاتا, اور اس میں ایک کیفیت فقر پیدا ہو جاتی ہے کہ جس کے بعد وہ اپنے آپ کو پہچنواتا ہے, اپنے آپ کو پہچنواتا ہے اپنے نام سے نہیں, اپنے نام سے نہیں, اپنے مولا کے واسطے. اپنے آپ کو پہچنواتا نہیں ہے اپنے نام سے, اپنے ابوجد کے نام سے, اپنے قبیلے کے نام سے, اپنے اکتساب کے ذریعے, اپنے علم کے ذریعے, بلکہ اپنے آپ کو پہچنواتا ہے اپنے مولا کے واسطے سے. اور دنیا بھی اس کو پہچانتی اس طرح سے نہیں ہے کہ یہ کون ہے, دنیا بھی اس کو پہچانتی
ये उन्हीं के वास्ते से उन्हीं का नाम लेकर कि ये उनका है, ये उनका है, ये उन्हीं के रास्ते से है। हजरत सादिक सलावतुल्लाह मोहम्मद इब्न हसन तूसी शेख उत्ताइफा, जिनका सन वफात 460 हिजरी है, इन्होंने मुख्तलिफ तकरीरें की हैं। उन तकरीरों को एक जगह किया, या अमालिया तूसी के नाम से मशहूर है। इसकी दो जिल्दें इस वक्त हमारे पास हैं और वो मुकम्मल हालत में है, महफूज हालत में है। इनमें पहली जिल्द में गुफ्तगु ये छिड़ गई कि किसी ने जाके पूछा कि मौला, ये हमको दुनिया क्या बात है कि गलत निगाह से देखती है और हमारा सही तौर पर ये दुनिया अंदाजा नहीं लगाती है, क्या बात है, क्या बात है। तो आपने याद फरमाया, तेरे पूछने का मतलब यह है कि दुनिया तुझको दुश्मन क्यों रखती है, यह मतलब है। क्या पता मेरे तो यही है कि हमको दुनिया दुश्मन क्यों रखती है, हम दुनिया की निगाहों में दुश्मन क्यों है। इरशाद फरमाया, एक अजीब बात यह है, एक अजीब बात यह है कि इन इस दुनिया की दुश्मनी ने जब हमको कोई नुकसान नहीं पहुंचाया, ये दुनिया और इसकी दुश्मनी जब हमको कोई नुकसान न पहुंचा सकी, तो इन्होंने हमको आजुर्दा और रंजीदा करने के लिए हमारे दोस्तों को नुकसान पहुंचाना चाहा। तुम जिस नुकसान को बर्दाश्त कर रहे हो, वो इसीलिए बर्दाश्त कर रहे हो कि तुम हमसे वाबस्ता हो। ये मासूम का इरशाद था, तो दुनिया पहचानती है इसी वास्ते से। तो मोमिन की बसीरत ये है कि अपने आप को पहचानवाए, अपने मौला आका के वास्ते से, और उसके बाद ये देखे कि खुद उसके नफ्स का मकाम क्या है। तो मैंने जैसा कि अर्ज किया कि यूं तो हर इंसान जानता है कि उसके नफ्स की मंजिलत क्या है, मगर जब मोमिन अपने नफ्स की गहराइयों में बेवास्ता नूर हक आता है, जब मोमिन अपने नफ्स की गहराइयों में बेवास्ता मारिफत मौला पहुंचता है, यानी अपने आप को देखता है उस नूर में। इसीलिए कल मैंने इकबाल के 3-4 शेर पढ़े थे कि मोमिन का मकाम क्या है। उसमें एक शेर यह था कि फ़क्र मोमिन चीज तस्कीर जहाँ, बंदा तासीर ऊ मौला सिफात। मोमिन अपने फ़क्र की मंजिल पर और मंजिल कमाल पर जहाद की तस्खीर करता है। उसके पास पस्तो बाला, शुमाल जुनूब, मशरक और मगरब, ये सब मुसक्कर हैं, और इस तासीर की वजह से उसमें खुद मौला के सिफात सरायत कर जाते हैं। बंदा तासीर ऊ मौला सिफात। और जब ये फ़क्र मोमिन में आए तो इकबाल कहते हैं, फ़क्र खैबर गिर बानाने शईर। यही वो फ़क्र है जो पढ़ के खैबर पे कब्जा कर ले।
इसीलिए मैंने उस तस्करे को छेड़ा था कि पहलवान आने वाला किस तरह से मुतासिर हो रहा था उस हैबत इलाही को देखकर। फकल खैबर गिर, ये फक्र जो है ये पता कर लेता है, कैप्चर कर लेता है, कब्जा कर लेता है, बड़े से बड़े मशहूर इलाके पर, बड़े से बड़े कले पर। खैबर एक सिंबल है, खैबर एक रमज है, खैबर एक अलामत है कि जहां दुश्मन अपने आप को महफूज करके ये समझे कि कोई इसको फतह न कर सकेगा, वो खैबर है। खैबर वो एक तारीखी वाकया नहीं है। तो इसलिए ये कहा गया कि फकल खैबर गिर बा नाने शईर, जौ की रोटी और खैबर। फकल खैबर गिर बा नाने शईर, बस्ते फितरा के ऊ सुल्तानो मीर। बड़ी बड़ी ताकतें उसके फितरा से बंधी हुई हैं। और फिर इस तरह वो आगे बढ़ता है और ये आखिरी मंजिल है कि जाओ मर्द हक बाजाफरीनत खीशरा, मर्द हक बाजाफरीनत खीशरा। ये मर्द हक ये इंसान कामिल, ये मोमिन बसीर अपने आप को एक ऐसी राह पर डालता है कि ऐसा मालूम हो कि दोबारा एक हयात ताजा हासिल कर रहा है, एक नई आफरीनिश से अपने आप को सरफराज कर रहा है और इस तरह एक नया इंसान बन रहा है। और यही वो मंजिल है कि जुज बेनूरे हक, जुज बेनूरे हक नबी नत खीशरा। फिर शेर को सुनिए, मर्द हक बाजाफरी नत खीशरा, जुज बनूर हक नबी नत खीशरा। जब वो अपने आप को भी देखना चाहता है तो उस नूर की रोशनी में देखता है, उस इजाफत के साथ देखता है, उस निस्बत के साथ देखता है कि मेरा मकाम क्या है, मेरी मंजिलत क्या है, मैं किस मौकिफ में हूं, मेरा महल क्या है। और यही वो महल फिक्र है कि जहां मोमिन के लिए, मोमिन के लिए ये इरशाद हुआ कि जब खुदा किसी मोमिन के दिल का इम्तिहान ले लेता है, जब खुदा किसी मोमिन के दिल का इम्तिहान ले लेता है तो बाद इम्तिहान विलायत आले मोहम्मद अता करता है। जुस बनूर हक नबीनत खीशरा, मर्द हक बाजाफरीनत खीशरा। हक का बंदा अपने लिए एक ताजा फ्रीनश चाहता है, चाहता है कि अपने आप को नूर हक में देखे, अपने आप को आईने हक में देखे, अपने आप को बेवासिते हक पहचनवाए। ये अमर अब आपके लिए ज्यादा वाज़े हो गया
کہ آنکھ رکھنا، کان رکھنا، ہوا سے قمصہ کا حامل ہونا انسان کی شرافت نہیں ہے. نظر کا کمال، سماعت کا کمال، شام و ذائقہ و لامسا کا کمال انسان کی بزرگی کی دلیل نہیں ہے، بلکہ حقیقت اشیاء تک پہنچنا انسان کی شرافت ہے، بشرطے کہ حقیقت اشیاء کا وہ علم بے راہ روی اختیار کرنے پر مجبور نہ کرے، بلکہ اس کو راہ حق تک لے جائے اور اس مقام پر اس کو پہنچائے جہاں یہ کہا جائے کہ اس نے ہماری آیتوں کا مطالعہ اپنے نفس میں کیا. یہی وجہ تھی کہ ہم آپ کی خدمت میں سورہ زاریات سے آیت پڑھ رہے تھے، وفی الارض آیات للموقنین وفی انفسکم، زمین میں نشانیاں ہیں صاحبان یقین کے لیے اور تمہارے نفسوں میں بھی ہیں. افلا تبصرون، کیا تم صاحب بصیرت نہیں ہو؟ آنکھ نفس کو کیا دیکھے، آنکھ نفس کو کیا دیکھے، کان نفس کی آواز کیا سنے، حواس قمصہ خود نفس انسانی سے کیسے آگاہ ہوں. اس لیے ارشاد فرمایا وضاحت کے ذات کے یہ وہ لوگ ہیں کہ ولہم آذان لا یسمعون بہا ولہم اعین لا یبصرون بہا، کان ہیں سن نہیں سکتے، آنکھ ہیں دیکھ نہیں سکتے، لہم قلوب لا یفقہون بہا، دل ہیں مگر فہم کا امکان نہیں ہے. اور اس کے بعد انسانیت کی بلند منزلوں سے اس کو نیچے کھینچا اور کہا کہ آنکھ رکھتا ہے نہیں دیکھتا، کان رکھتا ہے نہیں سنتا، دل رکھتا ہے اور نہیں سمجھتا. اولئک کل انعام بل ہم اضل، یہ انسان نہیں ہے، حیوان ہے، اس سے بھی زیادہ گرا ہوا ہے. اس لیے گرا ہوا ہے کہ ہم نے حیوان کو یہ اختیار تمیزی نہیں دیا تھا، یہ ارادہ و شعور نہیں دیا تھا جو اس کے اختیار کے تابع ہو. ہم نے یہ انسان کو دولت عطا کی تھی، اس کے باوجود وہ اپنے آپ سے بے خبر ہے. تو اپنی ذمہ داریوں کو بھی برداشت کرے، اپنی ذمہ داریوں کو بھی برداشت کرے. اس لیے یہ وہ منزل تھی کہ جہاں ہم یہ چاہتے تھے کہ ہر صاحب ایمان اس امر پر غور و فکر کرنے کی کوشش کرے کہ بصیرت اس کو بے واسطہ محبت مولا کیا سکھلا رہی ہے، کیا سبق دے رہی ہے، دنیا کے ساتھ برتاؤ کیا ہو، کس طرح سے زندگی بسر کی جائے، کون سا راستہ اختیار کیا جائے، کس طرح سے اپنے آپ کو بہتر سے بہتر منزل پر پہنچایا جائے. آج جو دن گزر رہا ہے وہ گزرے ہوئے دن سے کیسے بہتر بنے، اور کل جو آنے والا ہے وہ آج سے بہتر کیسے ہو سکے. مومن وہ ہے جو درجہ بدرجہ ترقی کرتے جائے، آگے بڑھتے جائے، اور ہر منزل پر اس کے لیے ارتقا ہی ارتقا ہو. اسی ارتقا کی منزل آخر پر وہ کیف بھی مومن کو عطا ہوتا ہے کہ ہاتھ ہے اللہ کا بندے مومن کا ہاتھ، غالب و کار آفری، کار کشا کار ساز،
ہاتھ ہے اللہ کا بندہ مومن کا ہاتھ، غالب و کار آفرین، کار کشا کار ساز، نرم دم گفتگو، گرم دم جستجو، رزم ہو یا بزم ہو، پاک دل و پاک باز، نرم دم گفتگو، گرم دم جستجو، رزم ہو یا بزم ہو، پاک دل و پاک باس، خاکی و نوری نہا، بندہ مولا صفات، بہت ہی عجیب منزل ہے، خاکی و نوری نہاد، نہاد کے معنی آپ سمجھ رہے ہیں، نہایت نہاد کے معنی ہے تینت کے، تینت کے، کہ مومن کی تینت کیا ہے، تینت کیا ہے؟ معصوم سے جب پوچھا گیا کہ فرزند رسول صاحب ایمان کی تینت کیا ہے، ارشاد فرمایا اجنو بنور ولایتنا، ارے یہ تینت وہ ہے کہ جس میں خمیر دیا گیا ہے ہماری محبت کے نور کا، تو جب بندہ مولا صفات ہو جائے، مولا ہوتا نہیں ہے، مولا نہیں ہوتا ہے، مگر اس میں مولا کے صفات جب آ جاتے ہیں تو پھر اس کی کیفیت عجیب و غریب ہو جاتی ہے۔ امام رضا خراسان جا رہے تھے، سفر کی تیاری تھی، خانہ حق میں کسی نے دامن کو تھاما تو فرزند رسول آپ چلے جائیں گے، پھر اگر کوئی دشواری ہم کو ہو اور اگر ہم کسی امر میں پریشان ہو تو کس سے رجوع کریں؟ آپ نے ارشاد فرمایا یہ زکریہ ابن آدم موجود ہے، ہم تم یہ سمجھو کہ وہ ہمارا بدل ہے۔ زکریہ ابن آدم راوی ہے امام رضا و امام تقی جواد کا، اور اس درجہ بلند کا راوی ہے، اور اتنا محرم اسرار حضرت علی ابن موسیٰ رضا صلوات اللہ وسلامہ علیہ، ارشاد فرماتے امام رضا ہمارا بدل جانو زکریہ ابن آدم کو۔ اور زکریہ ابن آدم کی معرفت کا یہ عالم ہے کہ جب کبھی روایت کرتا ہے تو آپ مستدرک کو دیکھیے، وسائل کی نوری تبرسی نے واضح طور پر زکریہ ابن آدم کے حالات میں لکھا ہے کہ یہ وہ بزرگ ہیں کہ جن کو یہ شرف حاصل تھا کہ امام کی خدمت میں گھنٹوں بیٹھے اور مسلسل مسائل پر گفتگو کرتے رہے، اور یہی وہ بزرگ ہیں جن سے یہ روایت ہم کو ملی۔ بیان کرتے ہیں کہ میں ایک دن خدمت میں امام کے حاضر تھا کہ ایک سر کو بلند کر کے کہا تقی جواد کہاں ہے، تقی جواد کہاں ہے؟ بچے کا سن بمشکل تمام 5 برس کا ہوگا، اور یہ چھوٹا سا صاحبزادہ کبھی اس اتاق میں کبھی اس اتاق میں نظر آ رہا تھا، مگر آپ نے آواز دی تقی جواد، جواب نہیں ملا، دوسری مرتبہ آواز دی جواب نہیں ملا، تو خود امام اٹھے اس اتاق میں پہنچے، دیکھا تقی جواد نے اپنے ہاتھ کو زمین پر رکھا ہے اور نگاہیں آسمان کی طرف بلند ہیں اور خاموش بیٹھے ہوئے ہیں،
بے اختیار باپ نے آگے بڑھ کے بیٹے کے پیشانی کا بوسا لیا اور گود میں اٹھا کے کہا, تقیہ جواد کیا سوچ رہے تھے؟ کہا, بابا میں یہ سوچ رہا تھا کہ قیامت کے دن میری دادی فاطمہ کو صلہ کیا ملے گا. میری دادی فاطمہ زہرا کو اجر کیا ملے گا؟ یہ زکریہ ابن آدم راوی ہے. تو اب اس کے بعد میں روایت سنانا نہیں چاہ رہا تھا, زکریہ ابن آدم کے استعداد کو بتانا چاہتا تھا کہ زکریہ ابن آدم کہتے ہیں کہ باپ نے بیٹے کی گفتگو سنی اور کہا, ہاں بیٹا تم جو فکر کر رہے تھے یہ فکر شرائط امامت میں سے ایک ہے. اب آپ نے دیکھا زکریہ ابن آدم کے مقام, کہ زکریہ ابن آدم کہتے ہیں کہ امام نے کہا, بیٹا یہ فکر شرائط امامت میں سے ایک شرط ہے. کہ جناب سیدہ کی منزلت روز قیامت کیا ہوگی؟ امام تقی جواد سوچ رہے ہیں اور امام رضا فرما رہے ہیں کہ امامت کے شرائط میں سے یہ ایک شرط ہے. اور اس راز کے حامل ہیں زکریہ ابن آدم, اور اس راوی کی منزلت یہ ہے کہ جب زکریہ ابن آدم کو خبر ملی ہے شہادت علی ابن موسی رضا کی, تو مدینہ آئے اور 8 برس کا سن تھا امام تقی جواد کا, زکریہ ابن آدم 80 برس کے تھے, مگر جب تک تقی جواد کھڑے ہوتے تھے زکریہ ابن آدم کی مجال نہ تھی کہ زمین پر بیٹھ جاتے. لوگوں نے کہا کہ ایک بچے کی تعظیم کر رہے ہو, تو کہا تم نے اس کے بچپن کو دیکھا؟ تم نے اس کے بچپن کو دیکھا؟ میں اس کی امامت کو دیکھ رہا ہوں. آپ نے دیکھا کہ یہ خاکی و نوری نہاؤ ان کو منزل آئے کہ جہاں اس پے کرے خاکی میں تینت نور آئے اور اس سے اس کا خمیر ملے, اور تاکہ بندہ مولا صفات اس میں مولا کے صفات پیدا ہو جائیں, اور ایسے میں انسان یہ جانتا ہے, یہ جانتا ہے کہ اس کے لیے صحیح معنی میں آخرت اور قیامت اور عاقبت اور انجام کار کیا ہے, وہ اپنے انجام کار کو بہتر جانتا ہے, بہتر سمجھتا ہے. ان کے علاوہ ایسا جاننے والوں کے علاوہ کسی کو یہ میسر نہیں ہے بات کہ وہ اپنے انجام کار پر کوئی حتمی حکم دے سکے. کسی میں یہ طاقت نہیں ہے کہ وہ یہ بتلا سکیں کہ میری عاقبت کیا ہے, میرا فیصلہ کیا ہے, مجھے کہاں جانا ہے, میرا انجام کیا ہے, یہ کسی میں ہمت نہیں ہے. بندے میں جب مولا صفات بندہ ہوتا ہے تو اس میں یہ کیفیت پیدا ہو جاتی ہے کہ وہ دور دیکھے, نہیں اپنے جسم سے ہٹ کر دیکھے, قیدے زندگی سے آزاد ہو کے دیکھے, قفس عنصری سے پرواز کر کے دیکھے. اور یہی
وہ منزل ہے کہ حضرت ابو ذر کی صاحبزادی بیان کرتی ہے کہ جب مالک اشتر نے آ کر میرے باپ کو غسل دیا اور ہزار دینار کا کفن پہنایا اور جب فارغ ہوئے اور چلنے لگے تو میں نے کہا کہ اے مالک ٹھہرو ٹھہرو، مجھے میرے باپ نے یہ کہہ دیا تھا کہ تم آؤ گے، مجھے میرے باپ نے کہہ دیا تھا کہ تم آؤ گے، اور غسل و کفن و دفن کے بعد مجھ سے یہ بھی کہا تھا کہ تم کو بھوکا نہ جلاؤں، میں نے تمہارے لیے ہماری ایک بکری کو ذبح کیا ہے، ہم نے تمہارے لیے کھانا تیار کیا ہے۔ مالک کی آنکھوں سے آنسو جاری ہیں کہ کس طرح سے آگے دیکھنے والا یہ فیصلہ کر رہا ہے کہ کون دفن کرے گا۔ بیٹی کو نام بتایا، بیٹی کو نام بتایا کہ مجھے مالک کی اشتر دفن کریں گے، تو ابو ذر کو اگر دنیا بھیج دے مدینے سے باہر ایک ایسے مقام پر جو بے آب و گیا ہو، تو اس صاحب استغنا کو، اس مستغنی دل کو، اس غنی انسان کو فکر کیا ہے؟ کیا فکر ہے اس کو دو روزہ زندگی کی جس کو قیامت تک رہنا ہے؟ مومن کی بصیرت بڑی دور تک صاحب ایمان کو لے جاتی ہے، بڑی دور تک صاحب ایمان کو لے جاتی ہے، اور پھر وہ اپنے آپ کو اپنے واسطے سے، اپنے آپ کو اپنے ذریعے سے نہیں دیکھتا، بلکہ صاحب بصیرت مومن اپنے آپ کو دیکھتا ہے اس تعلق سے، اس تعلق سے جو تعلق اس کو مولا سے، جو تعلق اس کو اس کے مولا سے ہے۔ یہ بڑی نازک منزل ہے، بڑا اہم مقام ہے کہ ہم اگر اس طرح سے اپنا جائزہ لیں، اپنا جائزہ لے، تو اس وقت اندازہ ہوگا۔ راوی حاضر ہے خدمت میں حضرت موسیٰ بن جعفر صلوات اللہ علیہ، کہ صدوق تحریر فرماتے ہیں کہ ایک مرتبہ دوران گفتگو کسی بات پر امام نے تبسم فرمایا، تبسم فرمایا، اور راوی نے ایک مسرت سی محسوس، اور دل میں سوچا اس نے کہ شاید یہی وقت ہے پوچھنے کا کہ مولا مولا آپ مجھے کتنا چاہتے ہیں، آپ مجھے کتنا چاہتے ہیں؟ آپ کو معلوم ہے جواب کیا تھی؟ فرمایا تیرے دل میں غور کر کے دیکھ تو کتنا چاہتا ہے۔ تیرے دل میں غور کر کے دیکھ تو کتنا چاہتا ہے، تاکہ تجھے میزان مل جائے کہ جتنا تو چاہے گا۔ یہ سمجھ لے ہم بھی اتنا ہی چاہتے ہیں۔ جب وہ اس واسطے سے مومن اپنا ملاحظہ اور اپنا معائنہ اور اپنا مشاہدہ کرتا ہے، تو یہ کیفیت کیفیت کشف نہیں ہے، یہ کیفیت کیفیت علم ہے۔ اس لیے کہ ہمارے پاس کچھ اصطلاحات ہیں، اور ان اصطلاحات کو ہمیشہ سمجھنے کی کوشش کیجئے۔ جب ہم نے رہ حق اختیار کر کے حکم معصوم کی بنا پر عقل کو اختیار کیا، اور ہماری بصیرت نے عقل کو قبول کیا، تو
کو راہ سے ہٹانے کے لیے دنیا نے عشق کی آواز لگائی. جب ہم عقل کی طرف گئے تو دنیا نے عشق کی آواز لگائی, اور جب ہم نے علم پر گفتگو کی تو دنیا نے کشف کا نعرہ لگایا کہ ہم کو تو کشف ہوتا ہے. آپ نے دیکھا عقل پہ ہٹانے کی کوشش کی عشق کی راہوں میں لے جا کر, علم سے ہٹانے کی کوشش کی کشف کی راہوں میں لے جا کر, اور بالکل اسی طرح عمل پہ ہٹانے کی کوشش کی وجد و سرور و کیف کی راہوں میں لے جا کر, کہ ایک وجد کی کیفیت رہے ایک جذب کی کیفیت رہے. تو علم کی ضد ہے کشف, عقل کی ضد ہے عشق, عمل کی ضد ہے جذب جس کو دنیا نے نام دیے. ورنہ عشق اگر صحیح معنی میں ہے, صحیح معنی میں ہے تو احادیث میں ممکن ہے کہیں نظر آئے, مگر قرآن کو تمام ڈھونڈنے کے بعد یہ لفظ عشق قرآن میں نہیں ملا. پورے قرآن میں عین شین قاف یہ لفظ نہیں ہے, حالانکہ عربی لفظ ہے. یعنی قرآن مجید نے اپنے جلالت منزلت کا اعلان کیا کہ ہم اس لفظ کو استعمال نہیں کریں گے, اور بجائے اس کے گفتگو عقل پر کی اور کہا کہ اگر عقل محبت میں کامل ہو جائے, عقل اگر محبت میں کامل ہو جائے تو وہی ہے منزل محبت کمال جس کو دنیا عشق کہے. عشق کو اس لیے استعمال نہیں کیا کہ اس کو انسانوں کے لیے استعمال کیا جائے گا, بالکل اسی طرح سے کشف کی منزل تھی کہ آنکھ بند کر کے دیکھ لیں گے, دل میں غوطہ لگا کے دیکھ لیں گے. کیا دیکھیں گے جب علم ہی نہیں ہے, جب علم نہیں ہے تو کیا دیکھیں گے, کش سے کیا چیز روشن ہوگی. آپ چاہتے یہ ہیں کہ انسان علم سے ہٹے, عقل سے ہٹے, شریعت سے ہٹے اور مکاشفے پر دنیا کو اپنے منوانے کی کوشش کرے کہ ہم اگر چاہیں تو کش سے یہ ہو جائے. حیرت ہے, بالکل اسی طرح جس کو دیکھیے مجذوب بنا بیٹھا ہے, جس کو دیکھیے مجذوب بنا بیٹھا ہے عمل کی منزل سے الگ, عمل کی منزل سے الگ, یعنی جو طہارت سے بھی واقف نہ ہو, جو یہ نہ جانے کہ مقدمات عبادت کیا ہیں, وہ یہ دعویٰ کرے کہ ہم میں کیفیت جذب ہے تو دنیا کو مبارک ہو یہ باتیں. مگر مومن بصیر ان امور کو قبول نہیں کرتا, ان امور کو قبول نہیں کرتا. عقل کو چاہتا ہے کہ عقل تابع مرضی مولا ہو, علم کو چاہتا ہے کہ علم اسی بارگاہ سے حاصل ہو کہ جس بارگاہ سے علم کو لیتے ہوئے وہ وجد کرے. یہ لفظ وجد میں نے استعمال کیا, میں اس کی صراحت کر دوں, امیر المومنین نے اس لفظ کو استعمال کیا مگر دوسرے حروف دیے, دوسرے الفاظ دیے. یہ امیر المومنین کی لغت ہے, یہ امیر المومنین کا صرف ہے. اہل بیت کی تعریف کی تو کہا اہل بیت کو پہچانتے ہو, ہم عیش العلم. عیش العلم اہل بیت وہ ہیں کہ جن کے آستانے پر علم پہنچ کر وجد کرتا ہے. موت الجہل اہل بیت وہ ہیں کہ جن کے دوکھٹ پر جہل کی موت واقع ہوتی ہے. عیش العلم
موت الجہل، تو علم حاصل کرنا ہو تو وہ راستہ ہے، عقل کو تابع بنانا ہو تو یہ طریقہ ہے، اور عمل اگر پیش نظر ہو تو ظاہر ہے کہ عمل اگر پیش نظر ہو تو ظاہر ہے کہ احکام شریعت موجود ہیں، وہ زکریہ ابن آدم ہوں یا زرارت ابن عیون، وہ سلمان فارسی ہوں یا احمد ابن محمد ابن ابی نصر بزنطی، جو ہمارے اصحاب اجماع میں سے ہیں، ان کو باوجود اس قربت تامہ کے کبھی یہ کہنے کا امکان اور موقع نہیں تھا کہ ہم تو اتنا نزدیک ہو گئے، اب ہم کو عبادتوں سے کیا تعلق ہے، اب ہم کو بندگی سے کیا تعلق ہے. آپ کو معلوم ہوگا جمیل ابن دراز ہمارا مشہور راوی ہے امام ششم کا، مگر عالم یہ ہے کہ کبھی کبھی ان کا سجدہ اتنا طولانی ہو جاتا تھا بعد نماز عشاء کہ نماز صبح کے لیے پھر ایک مرتبہ یہ سر اٹھاتے تھے اور مسلسل دعا پر دعا کرتے جاتے تھے. لوگوں نے حیرت کی اور کہا جمیل ابن دراز اس طرح سے سجدہ کرو گے تو یقیناً زحمتوں میں مبتلا ہوگے. تو جواب یہ دیا کہ سجدے کرتے جاتا ہوں مگر دل کو شیر ہی نہیں. صاحبان ایمان کی فہرست آپ کے سامنے ہے، ان کے اعمال کا جائزہ لیجیے، ان کی معرفت کے کیفیات کو دیکھیے تو آپ کو پتا چلے گا ان کے ایک ایسی میانہ روی آپ پائیں گے، ایک ایسی حالت اقتصاد آپ پائیں گے کہ جس میں نہ افراط ہے نہ تفریط ہے، حکم مولا ہے اور آگے بڑھے جا رہے ہیں. یہی تمنا ہے، یہی تمنا ہے کہ اگر صاحب ایمان بصیرت پیدا کرے تو پھر اس میں وہ روشنی پیدا ہو، وہ روشنی پیدا ہو کہ جہاں صحیح معنی میں وہ اپنے آپ کو ان کے نور کے واسطے سے دیکھے، اپنے آپ کو ان کے نور کے واسطے سے پہچنوائے. کیا مقام ہے حر کا، کیا مقام ہے مسلم نو سجا کا، کیا مقام ہے زہیر کا. ہم نے ان کے ماضی کے متعلق تاریخ میں کچھ نہیں دیکھا. دیکھیں میں کس منزل پر ہوں، دیکھیں میری باتوں کو جو میں گفتگو کرتا ہوں، کبھی اس انداز سے میں نے گفتگو نہیں کی کہ مجھے اپنے علم پر یا اپنے مطالعے پر ناز ہو. ایک طالب علم کی کوشش ہے کہ اس طرح سے آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں. آپ کو معلوم ہے ہمیشہ تاریخ کا ایک عجیب سانحہ یہ رہا، تاریخ کا یہ عجیب سانحہ رہا کہ جب کوئی تاریخ کے کسی دور میں کوئی بڑی پرسنالٹی آ جاتی ہے تو پھر چھوٹی چھوٹی شخصیتوں کو تاریخ خاطر میں نہیں لاتی. یہ تاریخ کا عجیب سانحہ ہے کہ جب کوئی بہت بڑا آدمی دنیا میں آتا ہے تو پھر عام شخصیتوں کو نظر انداز کر دیا جاتا ہے، وہ کتنی ہی قابل کتنی ہی عالم کیوں نہ ہو. محمد ابن حسن طوسی شیخ الطائفہ کے 600 شاگرد مجتہد ہیں، مگر علماء ان کے سوان حیات لکھتے ہوئے کہتے ہیں کہ محمد ابن حسن طوسی اس طرح سے آفتاب بن کے چمکے کہ 100 برس تک ان کے مرنے کے بعد اجتہاد کا کوئی دعویٰ نہ کر سکا. یہ بحث اصول فقہ کی اور اس کے مبادیات میں اور اس کے مقدمات میں یہ گفتگو آئی ہے محمد ابن حسن طوسی کے تاریخ میں، کہ جو صحیح معنی میں ہمارا فقی ہے اور جس نے اصول فقہ کی بنیادوں کو سید مرتضیٰ کے بعد درست کیا، تو اس کی موجودگی میں اگرچہ 600 مجتہدین درس میں تھے مگر اتنی بڑی ہستی تھی موجود.
کہ ان کے نام بھی اب ہم کو یاد نہیں ہے, ان کے نام بھی ہم کو یاد نہیں ہے. تو تاریخ کا یہ سانحہ ہے کہ تاریخ کا یہ حادثہ ہے کہ تاریخ کا یہ واقع فاجعہ ہے کہ بڑے آدمی کے مقابل میں چھوٹے آدمی قابل ذکر نہیں رہتے. مگر میں حیرت کرتا ہوں کربلا کو دیکھ کر. آپ کو معلوم ہے کہ حسین جیسے آفتاب کے مقابل میں حر بھی باقی, مسلم نے سجا بھی باقی, زہیر ابن قین بھی باقی, حبیب ابن مظاہر بھی باقی, ان ایک ایک کا نام موجود ہے. جو اپنا تعارف کروایا تھا, اپنا تعارف کروایا تھا بے واسطہ مولا, اپنا تعارف کروایا تھا بے واسطہ مولا. تو اس طرح سے یہ باتیں یاد رکھنے کی ہیں کہ یہ باقی ہیں. اسی لیے میں نے پرسوں کے تقریر میں عرض کیا تھا کہ جہاں ہمارے رجال کے علماء نے حواریین پہ بحث کی ہے اور بتلایا ہے کہ پانچ حواریین اس امام کے ہیں, چار حواریین اس امام کے ہیں, چھ حواریین اس امام کے ہیں, وہ حسین ابن علی کے لیے کہا 72 حواریین کے ساتھ میدان محشر میں آئیں گے, 72 حواریین کے ساتھ آئیں گے. تو اس میں کون کون ہے, کون کون ہے, اس کا کوئی اندازہ نہیں کر سکتا کہ کس قوت قلب کے ساتھ آ رہے تھے اور کتنی طاقت کے ساتھ مولا نے قبول کیا ہے ان کو. بس ہو گئی آج کی گفتگو. جو مسائل رہ جاتے ہیں اس کو انشاءاللہ آنے والی دو تقریروں میں ختم کرنے کی کوشش کروں گا. توفیق الہی کا طالب ہوں. اس منزل پر یہی عرض کرنا ہے کہ ہم آہستہ آہستہ شہیدوں کے چہلوں سے قریب ہو رہے ہیں, شہیدوں کے چہلوں سے قریب ہو رہے ہیں. وہ دن بھی قریب آ رہا ہے اور اس لیے سلسلے بیان کو بھی اسی انداز سے آگے بڑھنا ہے, اسی انداز سے آگے بڑھنا. یہ تذکرہ تھا دوستوں کا, یہ تذکرہ تھا جان دینے والوں کا, یہ تذکرہ تھا محبت کرنے والوں کا. کیا تذکرہ کیا جائے ان ہستیوں کا کہ بعد شہادت حسین ابن علی جنہوں نے واقعہ کربلا میں روح بھر دی. کیا تذکرہ کیا جائے ان ہستیوں کا جنہوں نے بعد شہادت حسین ابن علی واقعہ کربلا میں روح بھر دی. کیا گفتگو کی جائے شہزادی زینب کی. کیا گفتگو کی جائے بی بی سکینہ کی. آپ نے دیکھا, یعنی اب دسویں تک تو ہم نے شہادتوں کا ذکر کیا, ایک ایک شہید کا ذکر کیا, اس کے بعد سے اب مسلسل آٹھویں ربیع الاول تک جو تذکرے ہیں. تو یہی ہے نا, یہی ہے نہیں, شہزادیوں کا تذکرہ ہے, اسی خان وادے کا تذکرہ ہے, اسی گھرانے کا تذکرہ ہے. بہرحال اسی تذکرے کے سلسلے میں دو چار جملے عرض کروں. اب یہ عالم ہے کہ صبح ہوتے ہی شام کی عورتیں, ملک شام کی عورتیں اپنے گھروں سے یہ کہہ کے نکلتی ہیں اپنے شوہروں کو کہ گھروں سے خبردار, اب ہم قید خانہ جائیں گے, اب ہم زندان پہ جائیں گے,
اور وہاں بیٹھ کے شہزادیوں کے ساتھ غم منائیں گے. اب یہاں تک منزل آئی, شام کی عورتیں جمع ہونے لگیں, اور جیسی ہی عورتیں جمع ہو جاتی شہزادی دروازے کے پاس آتی, کم سن بچی وہ کھڑے ہو کے کربلا کے واقعات کو بیان کرتی, اور شام کی عورتیں روتی, صبح سے شام تک روتی, شام کو اپنے گھر جاتی, اور پھر زندان سونا ہو جاتا. بس یہ آخری جملہ. اسی طرح سے ایک دن صبح کو شام کی عورتیں قید خانے کے گرد جمع ہوئی, دیر تک بیٹھی رہی, وہ بیوی باہر نہیں آئی, وہ بیوی باہر نہیں